بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: انما شفاء العي سؤال. صدق الله العظيم. دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین، خواتین و حضرات، آپ کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود، اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل، جسے روزانہ شب 8:05 پر نشر کیا جاتا تھا، لیکن آج سے اور آئندہ کے لیے یہ اناؤنسمنٹ ہے، آپ اس کو نوٹ فرما لیں. کل جس طرح سے ہم نے عرض کیا تھا کہ مغرب کی نماز کا چکے وقت ہے، تو اس کے سبب انشاءاللہ اب یہ پروگرام آج سے 8:15 پہ آپ کی خدمت میں آیا کرے گا روزانہ، تاکہ آپ کو انتظار کی زحمت نہ ہو اور آپ اس ٹائم کو اسی ٹائم پہ ہمیں سننے کے لیے تشریف لا سکیں. بہرحال آج کی نشست میں آپ کے بہت سارے سوالات ہیں ہمارے پاس حسب سابق، اور امید کریں گے آپ اپنے بہت سارے سوالات اور بھی بھیجیں گے. طریقہ کار آپ کو معلوم ہے، اسی طریقے کے تھرو آپ اپنے سوال جو بھی ہمیں بھیجیں گے ہماری اسی ٹرانسمیشن کے کامنٹ بار میں، وہی سوال اس پروگرام کا حصہ بنے گا. پرسنل نمبرز پہ یا واٹس ایپ نمبرز پہ یا پھر پرسنل فیس بک اکاؤنٹس پہ بھیجے گئے سوالات کو پروگرام کا حصہ بنانا یہ اس لیے ممکن نہیں ہے کیونکہ اس طرح تو بہت سارے سوالات آتے ہیں، اور جو کامنٹس بار میں آلریڈی سوال ہوتے ہیں وہ اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ ان کو ہی اگر ہم پروگرام میں شامل کر لیں تو ہی وہ غنیمت ہوتا ہے. تو اگر ہم ان پرسنل سوالات کو پروگرام کا حصہ بنائیں گے تو شاید ان لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہوگی جو تھرو پراپر چینل ہم تک سوالات بھیجتے ہیں. تو بہرحال آج کی نشست کے معزز مہمان کل کی طرح ہمارے ساتھ موجود ہیں، آج بھی تینوں معزز مہمان کل والے ہی، تو ان کا تعارف کرواؤں گا اور پھر سوال و جواب کے سلسلے کا آغاز ہے. مفتی محمد صاحب دامت برکاتہ، آج کے پہلے معزز مہمان استاد شیخ الحدیث رئیس دار الافتاء اور جامع الرشید کراچی کے مرکزی شورا کے ہم رکن، آج کے دوسرے معزز مہمان مفتی فیصل احمد صاحب، استاذ مکرم مفتی دار الافتاء جامع الرشید کراچی اور شعبہ تخصصات کے معاون مسئول ہیں ہمارے فلکیات، اور آج کے تیسرے مہمان ہمارے ساتھ مفتی سیف اللہ صاحب موجود، استاذ الحدیث ہیں اور شعبہ تخصصات میں گران قدر خدمات سر انجام دے رہے ہیں، مفتی ہیں جامع الرشید کراچی کی. تو میں آغاز کروں گا مفتی محمد صاحب سے ہی. پہلا سوال سعودی عرب سے مطیع اللہ صاحب نے پوچھا، پوچھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص حج کر کے آئے تو اسے حاجی کہنا بدعت ہے یا جائز کہہ سکتے ہیں؟ صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. اگر کوئی شخص حج کر کے آئے تو اسے حاجی کہنا جائز ہے، یہ کوئی بدعت نہیں ہے. جی البتہ یہ بات ہے کہ حاجی صاحب کے دل میں یہ خواہش نہیں ہونی چاہیے کہ لوگ مجھے حاجی صاحب کہیں اور مجھے اس کی وجہ سے کوئی خاص پروٹوکول دیں اور خاص اکرام کا معاملہ کریں. انہوں نے حج اللہ کے لیے کیا ہے، تو اس ان کی چاہت یہ نہیں ہونی چاہیے کہ اس کی وجہ سے مجھے کوئی خاص اعزاز بخشا جائے. جیسے دوسرے اعمال میں ریاکاری یا اپنے کسی دنیاوی مفاد یا اپنے منصب اور اپنے شان بڑھانے کی نیت کرنا یہ جائز نہیں ہے، اور اس سے وہ عمل بیکار ہو جاتا ہے اور اس کا کوئی ثواب نہیں ملتا. اسی طرح اگر حج کرنے سے کسی کا مقصد یہ ہو کہ لوگ مجھے حاجی صاحب کہا کریں، میرا اکرام کیا کریں، مجھے اعزاز ملے، معاشرے میں ایک اچھا مقام ملے، تو یہ پھر ریاکاری ہو جائے گی اور دنیاوی مفاد پیش نظر ہونے کی وجہ سے حج کا ثواب نہیں ملے گا. ٹھیک ہے، لیکن کوئی اگر کسی حاجی صاحب کو، چونکہ حج بہرحال ایک بہت ہی ایسا فریضہ ہے کہ جو بڑی مشکل سے ادا ہوتا ہے، باوجود اس کے کہ اس زمانے میں بہت سہولیات ہو گئی ہیں، لیکن اس کے باوجود بہرحال سفر حج ایک مشکل سفر ہے، اور دنیا کے کونے کونے سے لوگ حج کرتے ہیں، اور ان میں بہت سارے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ بیچارے 50-60 سال تمنائیں کرتے رہتے ہیں، تھوڑا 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 کر کے جمع کرتے ہیں اور پھر جا کر کہیں وہ حج کی سعادت حاصل کر پاتے ہیں، تو ان کے لیے یہ بہت بڑی چیز ہوتی ہے. تو اس لیے اگر ان کے اکرام میں کوئی ان کو حاجی صاحب کہے تو کہنے والے کے لیے بہرحال یہ جائز ہے، یہ بدعت نہیں ہے. جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا، جزاک اللہ. ظاہر خان صاحب کوئٹہ سے پوچھتے ہیں، سر کے بال آگے سے چھوڑنا، یعنی آگے سے نہ کٹوائیں اور دونوں سائڈوں سے کٹوائیں، جو عام طور پر فوجی کٹ کہتے ہیں، تو شرعی اعتبار سے کیسا ہے؟ شرعی اعتبار سے یہ جائز نہیں ہے، اور اس کے لیے صحیح مسلم کی ایک روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں: ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن القضاء. جی آپ نے قضا سے منع فرمایا. حضرت نافع سے راوی نے پوچھا کہ یہ قضا کیا چیز ہے، تو آپ نے فرمایا کہ یحلق بعض راس السبی ویطلق البعض، کہ بچے کا کچھ سر مونڈ دیا جائے، اس کے بال صاف کر دیے جائیں اور کچھ کے باقی رکھے جائیں، یعنی سر کے کسی حصے کے بال اس طرح چھوٹے کر دینا کہ وہ بالکل حلق کی طرح معلوم ہو،
اور کچھ حصے کے بالوں کو چھوڑے رکھنا یہ قضا ہے، اور اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے. یا تو آپ لمبے بال رکھیں جس کی پھر اپنی مقدار ہوتی ہے کہ وہ کان کی لو سے ذرا سے اوپر ہوں ان کو وفرق آ جاتا ہے، کان کی لو کے برابر ہوں تو انہیں لمک آ جاتا ہے، اور اس سے ذرا نیچے کندھوں تک آ جائیں تو انہیں جمک آ جاتا ہے. تو یہ تینوں صورتیں جائز ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں. لیکن اگر بال کوئی چھوٹے رکھنا چاہتا ہے تو پھر وہ ضروری ہے کہ پورے سر کے بال برابر چھوٹے کیے جائیں، کسی جگہ سے کم چھوٹے، کسی سے زیادہ چھوٹے. یہ اگرچہ پورا پورا قضا تو نہیں ہوگا جب تک کہ حلق نہ ہو، جیسے کہ آج کل فوجی کٹ ہے یا باہر اسکولوں کے بچے نظر آتے ہیں کہ وہ سائڈوں سے بالکل مونڈے ہوئے ہوتے ہیں اور باقی پورے سر بال بڑے بڑے ہوتے ہیں. تو یہ قضا ہے صراحتاً، اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں منع فرمایا، اسے بچنا چاہیے. بہت شکریہ. مفتی فیض سلامت صاحب کی خدمت میں سوال ہے، ابو زکریہ صاحب سوات سے پوچھتے ہیں. صاحب، اگر کوئی شخص ٹیلینو یا کسی اور نیٹ ورک والی سم سے ایزی پیسہ بینک اکاؤنٹ اس وجہ سے بنائے تاکہ نیٹ والا پیکیج سستا مل جائے، اور ساتھ ہی اس اکاؤنٹ سے بجلی کا بل وغیرہ وہ جمع کروا دیا جائے، سہولت ہوتی ہے، تو جائز ہے کیا یہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، ایزی پیسہ اکاؤنٹ یا اس طرح کے جو آج کل یعنی منی ٹرانسفر کی صورتیں ہیں، اور اس کے اندر پھر اکاؤنٹ کی بھی ایک سروس ہوتی ہے جی، اس میں اصولی طور پہ یعنی دو صورتیں سامنے رہنی چاہیے. ایک تو یہ ہے کہ اس میں اپنا جو اکاؤنٹ ہے اس کو مینٹین کرنے کا کہا جاتا ہے، اور اس مینٹین کرنے پر کچھ بینیفٹس دیے جاتے ہیں. ان کے اندر یعنی سستے پیکیجز بھی ہو سکتے ہیں، اس میں فری منٹس بھی ہو سکتے ہیں، مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں. تو یہ آپ قرضہ مینٹین کر رہے ہیں اور قرضہ مینٹین کر کے اس پر ایک نفع اٹھا رہے ہیں جی، تو یہ صورتیں تو جائز نہیں. البتہ اگر اکاؤنٹ کھولنے کے ساتھ اصولی طور پہ آپ کوئی مینٹین نہیں کر رہے اکاؤنٹ، منی ٹرانسفر ہی کر رہے ہیں، اور منی ٹرانسفر کرنے پر آپ کو کوئی بینیفٹ مل رہا ہے جی، تو آپ ان سے سروسز لے رہے ہیں، سروسز کے ساتھ وہ آپ کو ایک اضافی سہولت بھی دے رہے ہیں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، یہ جائز. جی جائز، بہت بہت شکریہ. اگلا سوال ہے عاصم صاحب کا، مہاراشٹرا انڈیا سے. آمدن ہو تو ایسے ہی رہا ہے کہ وہ ایک ٹرانسفر کی سہولت فراہم کرتے ہیں اور اس پر وہ فری منٹس دیتے ہیں یا اور کوئی پیکج دیتے ہیں، تو دونوں میں فرق پوری طرح واضح نہیں ہوا کہ فرق اس طرح ہوگا نا کہ اس میں پیسے مینٹین کرنے کی یعنی قرضہ جو ہے وہ مینٹین کرنے کی شرط ہوتی ہے پہلے میں، اگر قرضہ مینٹین کرے گا تو اس کو بینیفٹ ملے گا. دوسری صورت میں تو یہی ہے، ٹرانسفر کرنے کی صورت میں وہ دیتے ہیں، وہ پہلی صورت میں بھی دیتے ہیں، دوسری صورت میں بھی دیتے ہیں، لیکن فقہی تکلیف تو یہی ہے کہ جو اکاؤنٹ میں آپ کے پیسے رکھے ہوئے ہیں وہ قرض ہے، اور اس قرض کی بنا پر جو بھی بینیفٹس آپ کو ملیں گے وہ اس قرض پر نفع کی صورت بنتی ہے، لہذا جائز نہیں ہے. تو پہلی صورت ہو یا دوسری صورت ہو، قرض پر نفع اٹھانا تو دونوں میں مشترک پایا جاتا ہے، تو اس میں یہ فرق نہیں ہوگا اس طریقے کہ جو منی ٹرانسفر ہے وہ تو اصل ان کی سروس ہے اور قرضہ تو اصل سروس نہیں ہے، وہ تو یعنی منی ٹرانسفر کے لیے ایک ضرورت ہے اس وجہ سے اس کو کیا گیا، تو لہٰذا جو بھی یعنی منی ٹرانسفر کرتا ہے تو ٹرانزیکشن وائز ان کو اس میں سہولت مل رہی ہوتی ہے، تو اگر ٹرانزیکشن وائز مل رہی ہے تو ہم اسے قرض کی طرف معمول نہ کریں بلکہ ہم اس کو منی ٹرانسفر کی ٹرانزیکشن پہ معمول کریں. ٹرانزیکشن تو لازماً ہوگی، جب بھی کوئی اکاؤنٹ کھولتا ہے تو عام طور پر اصل ضرورت تو اس کی یہی ہوتی ہے منی ٹرانسفر کی، اس کے ضمن میں یہ سہولت ملتی ہے، لیکن چونکہ دونوں صورتوں میں وہ اکاؤنٹ میں جو رقم رکھی ہوئی ہے وہ قرض ہے اور اس پر جو بینیفٹ بھی ملے گا اس قرض کی بنا پر ملے گا، اگر وہ نہ ہوتا وہاں تو نہ ملتا، تو اس کو ناجائز ہی ہونا چاہیے. جیسے آپ بینک میں پیسے رکھتے ہیں، آپ کا مقصد کوئی قرض کو مینٹین کرنا نہیں ہے یا کوئی نفع اٹھانا نہیں ہے، آپ حفاظت کی خاطر رکھتے ہیں، لیکن بینک اس کے باوجود آپ کو جو نفع دے گا وہ سود ہی کہلائے گا جی، تو ایسے ہی یہاں بھی ہونا چاہیے. صحیح، یہ اس کو اس پر مزید ہاں دیکھ لیتے ہیں، اس کو غور والے خانے میں ڈال دیتے ہیں، ٹھیک ان شاء اللہ اگلی نشست میں اس کا جواب لے لیں گے. مفتی سیف اللہ صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ، انہوں نے اس گفتگو میں حصہ نہیں لیا. بہرحال، ممبئی سے محمد انور صاحب کا سوال ہے. صاحب، کیا غسل کر لینے سے بھی وضو بھی ہو جائے گا یا غسل کے بعد وضو دوبارہ سے کرنا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. غسل کرنے سے پہلے وضو کرنا یہ مسنون ہے، لیکن غسل کرنے کے بعد وضو نہیں کرنا چاہیے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يتوضأ بعد الغسل،
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غسل کے بعد وضو نہیں فرماتے تھے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا, مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت ہے کہ وضو کے بعد غسل کے بعد وضو کرنا چاہیے یا نہیں, وضو تو نہیں ہوا, تو انہوں نے فرمایا ایو وضو عام من الغسل, کہ غسل سے بڑھ کر کون سا وضو زیادہ وسیع پیمانے پر ہو سکتا ہے. تو جب غسل ہو گیا تو اس کے بعد وضو کرنے کا یہ تقاضا کیوں ہے؟ اس لیے غسل کرنے کے بعد ظاہر ہے غسل میں سارے اعضاء دھل جاتے ہیں, تو اس کے بعد وضو نہیں کرنا, وضو نہیں کرنا چاہیے. البتہ غسل کا مسنون طریقہ کیا ہے؟ غسل یہ مسنون طریقہ بتا دیں. اس میں آپ یہاں سے پہلے مسئلہ یہ بیان ہوتا ہے کہ آپ اگر وضو غسل کے دوران وضو بھی کر لیں گے, مسنون طریقہ یہ وضو پورا وضو کر لیں گے تو آپ کو ثواب بھی ملے گا اس کا, تو اس کی تھوڑی سی وضاحت فرما دیں. بالکل, یعنی جیسے میں نے عرض کیا کہ وضو سے پہلے غسل سے پہلے وضو کرنا چاہیے, تو جب غسل سے پہلے وضو ہو جائے گا اور اس کے بعد غسل جو ہوگا اس میں بھی سارے اعضاء مکمل طور پر دھل جائیں گے, تو اس لیے مزید وضو کرنے کی کوئی ضرورت صحیح ہے. لیکن اگر کسی نے وضو پورا نہیں کیا, صرف فرائض سے غسل کر لیا, تو وضو تو پھر بھی ہو ہی جائے گا نا جی. ثواب البتہ اس پورے وضو کا تب ملے گا جب مکمل وضو. اور اسی طرح اگر دوران غسل یعنی غسل کے بعد وضو ٹوٹ گیا جی اور پوری طرح بعد میں اعضاء نہیں دھل سکے تو بھی دوبارہ کرنا پڑے گا, لیکن اگر مکمل غسل ہوا اور اس میں اس طرح کی کوئی صورت پیش نہیں آئی تو پھر جی ٹھیک ہے. جزاک اللہ, بہت شکریہ. عبدالخالق صاحب کا سوال ہے کویت سے, کیا تمام نمازوں کا ثواب برابر ہے یا کمی بیشی ہے کچھ؟ اب یہ سوال واضح نہیں ہے, یعنی تمام نمازوں سے ان کی کیا مراد ہے؟ یا تو یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ فرائض اور نوافل وغیرہ سب کا برابر ہے, ظاہر ہے ان کا برابر نہیں جی. یا یہ کہ ہر جگہ پہ پڑھی گئی نماز برابر ہو, ظاہر ہے ایسا بھی نہیں کہ حرمین کے اندر پڑھی گئی نماز کا الگ حکم ہے یا جماعت کے ساتھ پڑھی گئی نماز کا الگ حکم ہے. اسی طرح خشوع خضوع کے ساتھ بھی ایک وہ ہوتا ہے کہ کوئی آدمی خشوع کے ساتھ پڑھتا ہے تو اس کو پوری نماز کا ثواب ملتا ہے اور آدمی کو آدھی نماز کا, جس طرح حدیث مبارکہ میں جی. اور اگر ان کی یہ مراد ہے کہ یہ جو پنج وقتہ نماز ہیں کہ فجر, ظہر, عصر, ان کے میں ثواب میں کوئی فرق ہے یا نہیں ہے, تو اس طرح کی کوئی بات قرآن و سنت میں نہیں. یہ تو ایک توقیفی چیز ہے, ہم نہیں کہہ سکتے کہ کس نماز کا وہ ہے, تو یہ تو فرائض ہیں ہر صورت میں ادا کرنے. ہر صورت میں ادا کرنے. بہت بہت شکریہ مفتی محمد صاحب کی خدمت. سوال محمد منیب صاحب کا اسلام آباد سے, جسم کے تمام بال اتار سکتے ہیں؟ جی, جسم کے تمام بال اتارے جا سکتے ہیں اور فقہا کے ہاں اس کا ذکر ملتا ہے. پہلے زمانے میں چونا وغیرہ لگا کر تو سارے جسم کے بال صاف کیے جاتے تھے اور اس کو جائز سمجھا جاتا تھا. تو آج بھی اگر کسی طریقے سے کوئی اپنی پورے جسم کے بال صاف کرنا چاہے تو جائز ہے, لیکن بعض فقہا نے اس کو پسند نہیں کیا کہ مرد کے جسم پر کچھ نہ کچھ بال ہونا یہ اس کی مردانگی کی علامت ہے, تو سارے بال اتار کر بالکل عورتوں کی طرح ہونا مناسب نہیں لگتا. داڑھی کو چھوڑ کے لگے. ہاں جی, داڑھی تو ظاہر ہے, داڑھی تو فرض ہے, واجب ہے. بہت شکریہ محمد سفیان ملک صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں سوال. بہت سارے لوگ سورج چاند گرہن ہونے پر حاملہ عورتوں کو سونے یا کام کرنے نہیں دیتے کہ اس سے پیٹ میں بچے پر کوئی نشان یا معذوری پیدا ہوتی ہے, کیا یہ بات صحیح ہے؟ شرک کے اس میں داخل ہوگی. اگلا بھی کر لیں, وہ بھی کر لوں. انہیں صاحب ممبئی سے پوچھتی ہیں, کیا یہ بات درست ہے کہ حاملہ عورت سورج گرہن کے وقت کچھ کاٹنے کا کام نہ کرے؟ اگر مشاہدے سے یہ بات صحیح ہو تو اس پر عمل کرنا ایمان کے خلاف تو نہیں ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورج گرہن ہو یا چاند گرہن ہو, یہ در حقیقت اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ انہما من آیاتانی من آیات اللہ, یا ان کیا ہے, ان الشمس والقمر آیاتان من آیات اللہ. یہ سورج اور چاند دونوں اللہ تعالیٰ کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے دو نشانیاں ہیں, اور یہ فرمایا کہ لا ينخسفانی یا لا ينکسفانی لموت احد ولا لحیاته, یہ کسی کی زندگی یا موت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. ان کو جو گرہن لگتا ہے وہ کسی ایسے واقعہ کی وجہ سے نہیں لگتا. اصل میں اس کی بنیاد یہ ہے کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں سورج گرہن ہوا اور اسی دن آپ کے بیٹے حضرت ابراہیم کا انتقال ہوا, تو بعض لوگوں نے یہ کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے کے انتقال کی وجہ سے سورج گرہن ہوا. تو آپ نے اس کی تردید کرتے ہوئے یہ فرمایا کہ لا ينکسفانی لموت احد ولا لحیاته, یا لا ينکسفانی لموت احد من الناس, کسی بھی آدمی کے موت سے چاہے وہ بڑا ہو یا چھوٹا,
عظیم ہو یا عظیم نہ ہو اس کی موت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. اور بعض روایات میں آتا ہے کہ یخوف اللہ بہما عبادہ، اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے سے اپنے بندوں کو ڈراتے ہیں، اپنی قدرت اور اپنی طاقت کا مظاہرہ فرماتے ہیں تاکہ بندے اللہ تعالیٰ کی قدرت اور عظمت کو سمجھیں اور ان کے احکام کو بجا لائیں، آخرت کی فکر ان کے اندر پیدا ہو. اسی بنا پر آپ نے فرمایا فَإِذَا رَأَيْتُمُوهُمَا، جب تم سورج گرہن یا چاند گرہن دیکھو تو فرمایا کہ فَدْعُ اللَّهَ وَكَبِّرُوا وَصَلُّوا وَتَصَدَّقُوا، تم اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اور اللہ کی تکبیر اور بڑائی بیان کرو، اور تم نماز پڑھو اور صدقہ دو. تو یہ کام کرنے کے ہیں. باقی یہ جو پوچھا گیا ہے کہ عورتوں کو کام کرنے سے روکا جاتا ہے تو کیا یہ صحیح ہے یا یہ شرک ہے؟ تو شرک تو نہیں ہے، توہم پرستی ہے. اور یہ سمجھنا کہ اس کی وجہ سے کوئی بچے پر اثر پڑے گا اور اس کا جسم ناقص ہو جائے گا یا وہ معذور پیدا ہوگا، یہ بالکل توہم پرستی ہے. اور ہنا صاحبہ نے جو کہا بمبئی سے کہ جی اگر مشاہدے سے یہ بات صحیح ہو تو کیا اس پر ایمان، اس پر عمل کرنا کیا ایمان کے خلاف ہے؟ تو مشاہدے کا مطلب تو یہ ہوتا ہے کہ جب سورج گرہن ہو رہا ہو اور اس وقت کوئی حاملہ عورت کوئی کاٹنے کا کام کرے اور آپ کو نظر آ رہا ہو کہ بچہ جو پیٹ میں ہے اس کا کوئی عضو کٹ رہا ہے یا ناقص ہو رہا ہے، تو مشاہدہ تو اس طرح ہوگا، تو یہ تو ہو نہیں سکتا. باقی یہ کہ کوئی سورج گرہن کے وقت میں کسی عورت نے کام کیا تھا، بعد میں جب بچہ پیدا ہوا تو وہ ناقص پیدا ہوا، تو اس کو اگر وہ مشاہدہ کر رہی ہیں تو یہ مشاہدہ نہیں ہے، یہ ایک وہم ہے کہ اس کو اس کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے. وہ اللہ کی تقدیر سے معذور پیدا ہوا یا ناقص پیدا ہوا، اس کا سورج گرہن اور چاند گرہن سے کوئی تعلق نہیں. جزاک اللہ جی، بہت بہت شکریہ تفصیلی جواب کے لیے. مفتی فیصل احمد صاحب کی ختم سوال ہے، عاصم صاحب کا، مہاراشٹرا انڈیا سے پوچھتے ہیں، میری فیکٹری میں میرا دوست مجھے پروڈکشن کے لیے مشین خرید کر اپنا فائدہ رکھ کر قسطوں پر دے رہا ہے. اس کی شکل یہ ہے کہ میں اس کا وکیل بن کر مشین کے سپلائر سے ڈیل فائنل کروں گا اور طے شدہ قیمت دوست کے سامنے رکھوں گا، پھر دوست اپنا فائدہ رکھ کر مجھے اپنی قیمت بتائے گا، میں اس میں کمی زیادتی کر کے ایک قیمت طے کروں گا جو میں نے قسطوں میں دینی ہے. نیز اب میں مشین سپلائر کو آرڈر کروں گا اور پیسے مشین سپلائر کو اپنی طرف سے کرنٹ اکاؤنٹ سے دوں گا اور دوست سے اتنی ہی نقدی لوں گا، کیونکہ مشین سپلائر کو کرنٹ اکاؤنٹ سے ہی پیسے چاہیے اور دوست کا اکاؤنٹ نہیں ہے، اور چونکہ میں نے ہی پیسے دیے ہیں اس لیے وہ مشین کا بل میری کمپنی کے نام ہی سے بنائے گا. تو اس بارے میں رہنمائی فرما دیں کہ پوری صورت درست ہے. دیکھیں، اس میں تو حرج نہیں ہے کہ مجبوری کی وجہ سے ادائیگی آپ کے اکاؤنٹ سے ہو اور ڈیل بھی فائنل آپ ہی کریں. لیکن اس میں ایک مرحلہ جو ہے نا وہ رہ رہا ہے، یعنی ابتدا میں ہونا یہ چاہیے کہ آپ اپنے دوست کے ایجنٹ کے طور پر یہ سارا معاملہ فائنل کریں اور پھر دوست سے فائنانس لے لیں اور اپنے اکاؤنٹ سے ادا کر دیں، اس میں کوئی حرج نہیں. لیکن جب وہ چیز آ جائے تو اس کے بعد پھر باضابطہ اپنے دوست سے وہ خریدیں. ٹھیک، ابھی یہاں پر خریدنے کی بات نہیں ہو رہی. تو جب وہ مشین آ جائے تو اس دوست سے جو ہے آپ ادھار پر مہنگا خرید لیں، اس میں اس کا نفع بھی ہو جائے گا اور آپ کے لیے اس کا استعمال بھی ٹھیک ہوگا اور دوست کے لیے اس کا نفع بھی ٹھیک ہوگا. ابھی جو صورتحال ہے اس میں، کیونکہ دوسری بے نہیں ہو رہی تو اس وجہ سے صرف فائنینسنگ ہو رہی ہے، یعنی قرضہ ہو رہا ہے، تو اس پر دوست کے لیے نفع لینا ٹھیک نہیں. بہت بہت شکریہ. ہادیہ گل صاحب ڈیرہ اسماعیل خان سے پوچھتے ہیں اگلا سوال، جب کچھ خریدیں تو دکان والے ایسے شاپر یا کاغذ دیتے ہیں جن پر نام لکھے ہوتے ہیں جیسے المدینہ، حسن بیکرز وغیرہ، تو ان شاپرز یا ڈبوں وغیرہ کو پھینکا جا سکتا ہے یا نہیں؟ کیونکہ یہ تو روزمرہ معمول کی بات ہے. جی، جو دکان والے اس طرح کرتے ہیں ان کے لیے تو یہ ہدایت ہے کہ ان کو اس قسم کے جب وہ نام رکھیں تو کم از کم شاپرز یا ایسی چیزوں میں جو کہ ضائع ہوتے ہیں، ڈسپوز ہوتے ہیں، تو ان پر جو ہے وہ اصل نام نہ چھاپیں پورا، اس کا کوئی مخفف یا کوئی مونوگرام یا اس طرح کی چیز چھاپیں جس سے آپ کو جو مارکیٹنگ کا مقصد ہے وہ بھی حاصل ہو جائے اور اس قسم کی چیزیں اس کے اندر یعنی بے حرمتی نہ ہو. لیکن ظاہر ہے کہ ایسا بہت سے لوگ نہیں کرتے، تو ہمارے پاس اس طرح کی چیزیں جمع ہو جاتی ہیں، تو اس میں پھر ہمیں اتنی احتیاط تو کرنی چاہیے کہ کم از کم اس میں کوئی بہت ہی یعنی مقدس نام ہے، کوئی نبی کا نام ہے یا کوئی ایسی چیز اللہ کا نام ہے، تو ہم کم از کم وہاں سے اتنا اس کو پھاڑ دیں تاکہ وہ ایک لفظ کی شکل میں موجود نہ رہے، تو اس طرح کر کے پھر اسے ضائع کر سکتے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ مفتی محمد صاحب سے. اس حوالے سے تھوڑی سی رہنمائی لے لیں گے کہ یہ بڑا جینوئن ایشو ہے، لوگ برکت کی غرض سے اس طرح کے نام رکھتے ہیں، المدینہ یا
الجنت یا حسن جس طرح سے انہوں نے بولا ہے، یا اولیاء کے نام پہ، صحابہ کے نام پہ چیزوں کی دکان، اپنی دکان کا یا جو بھی وہ کاروبار شروع اس کا نام رکھتے ہیں، اور ڈیفینیٹلی پھر جب وہ ان کا کاروبار تھوڑا سا بڑھتا ہے، وسعت پکڑتا ہے، ایڈورٹیزمنٹ کی غرض سے وہ شاپر وغیرہ نارمل سی باتیں، کامن سی چیزیں چھاپتے ہیں. ایک احتیاط تو وہ ہے جو بتا دی گئی ہے یہاں سے، لیکن یہ احتیاط ہر کسی تک پہنچے، ہر کوئی یہ احتیاط کرتا ہے نہیں کرتا، اور الٹیمیٹلی ظاہر ہے کہیں نہ کہیں بے احتیاطی کا پہلو زیادہ ہے. تو اس حوالے سے جو لوگ اس طرح سے نام رکھتے ہیں ان کو اس میں کتنی احتیاط کرنی چاہیے؟ اصل میں بات یہ ہے کہ جو بھی نقوش آپ لکھے جائیں گے، چاہے وہ کسی مقدس شخصیت کا نام نہ بھی ہو، تو بھی وہ حروف اور نقوش، چونکہ وہ قرآن و سنت ہی کے نقوش اور حروف ہیں، اور وہی قرآن و سنت میں بھی استعمال ہوتے ہیں، لہذا وہ سارے ہی قابل احترام ہوتے ہیں. تو اصل یہ ہے کہ چونکہ نام رکھنا بھی اس زمانے کی ایک مجبوری ہے، اس کے بغیر کوئی کاروبار شروع نہیں کیا جا سکتا، دکان، کمپنی، جو بھی ہو اس کا نام رکھنا پڑتا ہے. تو اصل چیز وہی ہے جو مولانا نے بتائی ہے کہ اس کے ادب و احترام کا خیال رکھا جائے، اور جتنی احتیاط اپنی طرف سے ہو سکتی ہے وہ کی جائے. باقی جو شاپر پر یا ڈبو پر نام ہوتا ہے، تو جو صارف ہے، جو اس کو خرید کر لے کر جا رہا ہے، پھر اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس کے ادب کا خیال رکھے. اگر وہ نہیں رکھے گا تو وہ گناہگار ہوگا، پھر دکان والے پر اس کا کوئی وبال نہیں ہوگا. صحیح. بہت شکریہ. میرے پوچھنے کا مقصد یہ تھا، نام تو رکھنا ہے، ظاہر مجبوری ہے، لیکن ضروری ہے کیا کہ اسی طرح کے نام رکھے جائیں جس سے بے ادبی کا کہیں نہ کہیں شبہ ہے؟ دیکھیں، میں نے عرض کیا نا کہ بے ادبی کا شبہ تو آپ کوئی بھی نام رکھیں تو اس میں ہے، چونکہ وہ نقوش ہیں، اور کوئی بھی لکھی ہوئی چیز وہ قابل احترام ہوتی ہے، چاہے وہ کاغذ پر لکھی ہو یا کسی اور چیز پر لکھی ہو. اس کو پاؤں تلے روندنا یا اس کو ایسی نجاست کی جگہ پر ڈالنا یہ جائز نہیں ہے، اور اس سے احتیاط لازم ہے. تو اس فرق سے یہ ہو جاتا ہے کہ مقدس شخصیات یا مقدس مقامات کے نام پر نام رکھنا، یہ کیا زیادہ بے ادبی کی وجہ سے ناجائز ہو جائے گا؟ تو میں نے عرض کیا کہ بے ادبی تو دونوں صورتوں میں پائی جاتی ہے، مقدس نہ بھی ہو تو بھی اگر اس کو غلط جگہ ڈالا جائے گا، پاؤں تلے روندا جائے گا، کوئی بے ادبی لازم آئے گی. البتہ چونکہ عوام کے ذہن میں چونکہ مقدس مقامات اور مقدس شخصیات کا جو ایک ادب و احترام بہت زیادہ ہوتا ہے اور ہونا بھی چاہیے، تو بہتر یہ ہے کہ مقدس مقامات یا مقدس شخصیات کے نام پر نام نہ رکھا جائے، اگرچہ بے ادبی ہونے میں دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے، کوئی ایسا واضح فرق کہ جس کے وجہ سے شرعی حکم پر کوئی اثر پڑے، تو دونوں صورتیں برابر ہی ہیں. لیکن چونکہ عوام بعض اوقات کسی چیز کو زیادہ خلاف ادب سمجھتی ہیں، یا بعض چیزوں کو بہت زیادہ ادب کے قابل سمجھتی ہیں، تو اس لیے جو ہے وہ بہتر یہ ہے کہ مقدس مقامات اور شخصیات کے نام پر نام نہ رکھا جائے. جزاک اللہ، بہت شکریہ مفتی. سیف اللہ صاحب کی خدمت میں جائیں گے. سوال عبد الملک صاحب کو پاکستان سے ہے. پاکستان، کیا ظہر کی سنت اذان سے پہلے پڑھ سکتے ہیں؟ جی ہاں، جب نماز کا وقت شروع ہو جائے تو سنتیں پڑھی جا سکتی ہیں. اذان جو ہوتی ہے وہ صرف اعلان کے لیے ہوتی ہے، لوگوں کو جمع کرنے کے لیے ہوتی ہے، اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ اگر اذان نہ ہوئی تو سنتیں نہ. شاید اگر سعودیہ سے سوال ہے تو اس کا پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ جمعہ کے دن خاص طور سے اذان ہوتے ہی خطبہ شروع ہو جاتا ہے، اور سنتوں کا وقت نہیں دیا جاتا، بلکہ اب تو رمضان میں ایسے ہو رہا ہے کہ وقت سے پہلے اذان ہوتی ہے، اور وقت ہوتے ہی وہ خطبہ شروع ہو جاتا ہے، بلکہ اذان کے بعد ہی خطبہ شروع ہو جاتا ہے، درمیان میں سنتوں کا وقت نہیں ملتا. تو ایسی صورت میں پھر کیا کیا جائے؟ بعض لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ ہم خطبے کے دوران ہی یا اذان کے دوران ہی نماز پڑھ لیا کریں، تو اذان کے دوران تو چار سنتیں پڑھنا بظاہر مشکل ہوتا ہے، اور جب اذان بھی وقت سے پہلے دی جا رہی ہو تو پھر ابھی سنتوں کا وقت ہی نہیں ہوا. تو اس کا سوال پھر یہی ہے کہ نماز کے بعد جیسے کسی کی سنتیں رہ جاتی ہیں کسی مشغولیت کی وجہ سے، اور وہ جماعت کے ان وقت پر پہنچتا ہے، تو وہ اپنی سنن موقع جو پہلے پڑھی جاتی ہیں وہ بعد میں پڑھتا ہے، تو اسی طرح یہاں پر بھی ہونا چاہیے. جزاک اللہ جی، بہت شکریہ مفتی سیف اللہ صاحب کی خدمت. اگلا سوال ہے، اور وہ سوال پوچھا ہے رمضان خان صاحب، عورتوں کو نماز میں رکوع کیسے کرنا چاہیے؟ ہمیں ایک صاحب نے بتایا کہ عورت کو رکوع میں زیادہ جھکنا نہیں چاہیے، اس بارے میں کوئی وضاحت؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. مصنف عبدالرزاق کی ایک روایت میں ہے کہ حضرت عطا ابن ابی رباح کی روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ عورت کو رکوع میں بھی اپنے جسم کو سمیٹنا چاہیے، جیسے سجدے میں اپنے جسم کو سمیٹ کے رکھتی ہے، ایسے رکوع میں بھی، اور اس کے ہاتھ پیٹ کے ساتھ لگے ہوں تو
तो ज़ाहिर है कि जब वो अच्छी तरह अपने आप को समेटेगी तो उसके हाथ यानी घुटनों पे जब पहुँच जाएँ इस कदर काफ़ी है। मर्दों की तरह पीठ और सर का बिल्कुल बराबर होना, सीधा होना, तो ये औरत के लिए नहीं है। ये औरत के लिए नहीं है। बहुत शुक्रिया। अगला सवाल है और वो सवाल भी आप ही की खिदमत में है। मुआज़ साहब कराची से पूछते हैं, हमने ट्रेन का सफ़र किया, नमाज के वक्त खड़े होकर नमाज़ पढ़ना मुमकिन नहीं था, तो बैठ कर ही क़िबला रुख होकर पढ़ ली है, हो गई नमाज, इधर लौटानी है। लेकिन बिला उज़ुर क़याम छोड़ना ये दुरुस्त नहीं है, यानी जिस हद तक मुमकिन हो आदमी को क़याम करना चाहिए। तो ट्रेन में तो ऐसी मुश्किल नहीं होती कि आदमी कहे कि खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकता। हमने भी कई बार खड़े होकर नमाज पढ़ी है, लोग पढ़ रहे होते हैं, तो इसलिए अगर किसी ने ऐसा किया सुस्ती की वजह से उसने बैठ कर नमाज पढ़ी तो इसे नमाज को लौटाना चाहिए, क्योंकि क़याम तो फ़र्ज़ है। हत्ता के उलमा ने यहाँ तक लिखा है कि अगर किसी को गिरने का अंदेशा हो तो वो किसी चीज़ से सहारा लेकर भी खड़ा हो सकता है, इसलिए कि क़याम फ़र्ज़ है और वक्त ज़रूरत सहारा लेने में भी कोई हरज नहीं है। तो अगर वो किसी चीज़ से टेक लगाकर या हाथ से जो वो सीटों के डंडे वगैरह बने होते हैं उनको पकड़ कर खड़ा हो सकता है, तो भी उस पर खड़ा होना लाजिम है। बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती मोहम्मद साहब की खिदमत में। सवाल अगला और आरफा साहब इंडिया से पूछती हैं, कब्र पर हाजिरी के आदाब क्या हैं, क्या औरतों को कब्रिस्तान जाने की इजाज़त है? मुझे हंसी इसलिए आ रही है कि आप ही दे रहे हैं जवाब मुसलसल तो। जी मुझे ख्याल ये हो रहा है कि आप इसलिए जवाब दे रहे हैं कि जो आप बहुत लंबे लंबे जवाब देते हैं और बार बार आपकी बारी आ जाती है तो हमारे लिए मुसीबत है। तो जी मैं कोशिश करता हूँ मुख्तसर करने की। जो आदाब हैं वो तो सिर्फ इतने ही हैं कि वहाँ कोई शिर्क व बिदत का इर्तकाब ना किया जाए, जजा फजा ना की जाए, आवाज़ से रोया ना जाए, और जो कब्रिस्तान में दाखिल हों तो कब्रिस्तान जाने की जो दुआ मारूफ है और आमतौर पर याद होती है सबको, वो पढ़ी जाए। मैं उसको दोहराता नहीं हूँ, फिर आप कहेंगे लंबा करता है, तो ये पढ़ी जाए और पांती की तरफ से जाया जाए। अगर किबला यूं है तो मैयत का रुख इस तरफ है, ये उसके पाँव हैं, तो यहाँ से जाकर तो यहाँ उसके चेहरे के सामने खड़ा होना चाहिए। और कितना करीब खड़ा होना चाहिए, फुकहा ने लिखा है कि ज़िंदगी में जिस तरह का ताल्लुक था उसके मुताबिक फासला रखना चाहिए। और उनके लिए सुन्नत के मुताबिक इसाले सवाब सूरह फातिहा और दीगर सूरतें पढ़ कर आप इसाले सवाब करें, दुआ करें, ये एक सुन्नत तरीका है और इससे ज़ायद कोई चीज़ करने का कोई सबूत नहीं है, बल्कि बाद चीज़ें बिदत में दाखिल हैं। और अगर कोई कब्र को छूमता है या कब्र को सजदा करता है तो वो बाद सूरतों में शिरक हो जाता है, बाद सूरतों में वो हराम होता है और उसकी कोई इजाज़त और गुंजाइश नहीं है। बाकी औरतों को कब्रिस्तान जाने की इजाज़त है या नहीं है तो उलमाए करम बैठे हुए हैं, इनकी मौजूदगी में मैं आज एक राय ज़ाहिर करने लगा हूँ। आम तौर पर फुकहा ने औरतों को मना किया है और बाज़ ने इजाज़त अगर दी है तो वो बूढ़ी औरतों को इजाज़त दी है, जवान औरतों को मना किया है कि उनके घर से निकलने में फितना है। लेकिन इस ज़माने में औरत तो निकली हुई है घर से, वो घर में बैठी हुई तो है नहीं। और ये जो हिकमत बयान की गई है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अच्छा बाज़ लोग इसलिए भी मना करते हैं कि वो एक हदीस पेश करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लाना ज़वारातिल कुबूर, आपने कब्रों की ज़ियारत करने वालियों पर लानत फरमाई है, हालांकि ये हदीस पहले की है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतलकन सब को मना फरमाया था। और उसकी दलील सही है, मुस्लिम की रवायत मौजूद है कि कुंतु नहैतुकुम अन ज़ियारतिल कुबूर, मैंने तुम्हें ज़ियारत कुबूर से मना किया था, अला फज़ूरुहल आन फ़इन्नहा तुज़क्किरुल आखिरा, लेकिन अब मैं तुम्हें इजाज़त देता हूँ कब्रों की ज़ियारत किया करो, इसलिए कि उससे आखरत की याद ताज़ा होती है। तो ये हिकमत जिस तरीके से मर्दों के लिए है बिल्कुल इसी तरीके से औरतों के लिए भी है। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से और आपकी ज़िंदगी के बाद सहाबा इकराम के अमल से मालूम होता है कि औरतें भी कब्रिस्तान में जाती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खातून को देखा, सही रवायात में यह वाक़या मज़कूर है कि आपने उसको, वो जजा फजा कर रही थी, रो रही थी अपने बेटे की कब्र पर, तो आपने उसे सब्र करने की तलकीन की, तो वो चूँकि पहचानती नहीं थी तो वो कहने लगे इलाही कान ली, दूर हो जाइए मुझसे, जो मुसीबत मुझ पर आई आप पर नहीं आई। किसी ने बताया कि तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, वो आपकी खिदमत में हाज़िर हुई और कहा कि मैं अब सब्र करूँगी, मैंने आपको पहचाना नहीं था। तो आपने फरमाया कि सब्र इन द सदमतिल उला, सब्र तो सदमे की इब्तदा में होता है। तो इसमें आपने उसको जजा फजा बेसब्री करने से तो मना फरमाया, लेकिन ये नहीं फरमाया कि कब्रिस्तान में क्यों आई है।
اسی طریقے سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حاق کی روایت ہے, اور اس میں آپ حضرت عائشہ نے پوچھا کہ جب میں قبرستان جاؤں تو میں کیا کہوں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ آپ جب قبرستان جائیں تو آپ کہیں السلام علیکم اہل دیار المؤمنین والمسلمین وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَاحِقُونَ نَسْأَلُ اللَّهُ لَنَا وَلَكُمُ الْعَافِيَةَ, یہ کلمات کا کرو. اس سے ملتے جلتے اور کلمات بھی روایات میں آتے ہیں, تو اس سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے عورتوں کو قبرستان جانے سے منع نہیں کیا. اس لیے اصلاً قبرستان میں عورتوں کا جانا جائز ہے. البتہ اگر کسی عورت کے بارے میں یہ اندیشہ ہو کہ وہ بے پردہ جائے گی تو اس کو منع کیا جائے, کوئی اسی کے بارے میں اندیشہ ہو کہ وہاں جا کر وہ جزا فضا کرے گی یا کسی بدعت کا یا شرک کا ارتکاب کرے گی تو اس کو منع کیا جائے گا. ٹھیک, بہت بہت شکریہ مفتی فیصل حمزہ. اینی کامنٹ آن دس رائے؟ ٹھیک, بہت شکریہ مفتی فیصل احمد صاحب. کی طرف جائیں گے اگلا سوال لے کر, اور سوال ہے عبدالصبور صاحب گاٹک سے. قیمہ کے اندر نمک اور پانی مکس کر کے فریزر میں رکھتے ہیں, اس طرح اس کے وزن میں اضافہ ہو جاتا ہے, مثلا 10 کلو قیمہ 15 یا 20 کلو کا ہو جاتا ہے, اور اس کے بعد اس کو اس طرح سے فروخت کرنا کیسا ہے؟ یہ غالباً فروزن قیمے کے بارے میں کہہ رہے ہیں. اس طرح فش وغیرہ بھی اسی طرح ہوتی ہے, وہ بسکٹ کی شکل میں ہوتی ہے. تو اس میں دو پہلو ہیں. ایک پہلو تو یہ ہے کہ جو ملا رہے ہیں وہ تو مضر بظاہر نہیں ہے, نمک ہے پانی ہے, اور اس کی وجہ سے یعنی اس چیز کی کوالٹی میں یا اس کی غذائیت میں کوئی خرابی شاید نہیں آ رہی, تو یہ اس لحاظ سے اتنا تو جائز ہے. لیکن اس میں دوسرا پہلو یہ ہے کہ یہ سامنے والے کو دھوکہ دیا جا رہا ہے. تو اگر تو اس کی قیمت واضح طور پہ کم ہوتی ہے, یعنی اصل قیمہ 500 کا مل رہا ہے تو اس طرح کا جو ہے مطلب 300 کا مل رہا ہے, تو یعنی سامنے والے کو پتہ چل رہا ہے کہ یہ کچھ مختلف ہے, تو پھر تو اس کی گنجائش ہوگی. اور اگر اس طرح سے واضح طور پہ کم نہیں ہے بلکہ اسی قیمت پہ یا اور زیادہ اس کو بڑا چڑھا کر بیچا جا رہا ہے, تو پھر اس کی وضاحت کرنا اس کے اوپر لیبلنگ میں یا کہیں وضاحت کرنا ضروری ہے. بغیر وضاحت کی اگر دیں گے تو یہ سامنے والے کو دھوکہ دینا ہوگا. بہت بہت شکریہ. اجمل خان صاحب ریاض سے پوچھتے ہیں, ہوائی جہاز میں جو سروسز ملتی ہیں وہ پہلے سے ہی ٹکٹ میں چارج ہوتی ہیں, مثلا کھانا پینا, انٹرٹینمنٹ وغیرہ, تو دوران پرواز ایئر فون وغیرہ جو چیزیں ملتی ہیں استعمال کے لیے, ان کو اپنے ساتھ گھر لانا جائز ہے؟ دیکھیں, آپ نے خود فرمایا کہ سروسز ملتی ہیں, تو سروسز کے بجائے آپ ایسیٹ اٹھا کے لا رہے ہیں تو یہ تو ٹھیک نہیں ہے. اس میں صرف وہ جو ڈسپوزیبل چیزیں کوئی مل جاتی ہیں, کوئی چمچے وغیرہ, وہ تو چلو کسی نے رکھ لیے رکھ لیے, تو وہ بھی کوئی مناسب حرکت نہیں ہے, لیکن بہرحال وہ اس کو حرام نہیں کہیں گے. لیکن ہیڈ فون تو ظاہر ہے کہ صرف سننے کے لیے دیے گئے تھے, ہیڈ فون اس لیے نہیں دیے گئے تھے کہ آپ کو کوئی باقاعدہ اس پیکیج کا حصہ ہے, تو لہٰذا اس کا لینا ٹھیک نہیں. البتہ بعض ایئر لائنز جو ہے وہ دیتے ہیں, اور وہ واپسی کا ان کا مطالبہ نہیں ہوتا, وہ لیکن وہ بہت ہی شکل سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں دیا ہی ہے آپ کو, تو جی وہ دوسرے جو ہیڈ فون بڑے والے یا جو پراپر وہاں پہ اکوپمنٹ کا حصہ ہوتے ہیں ان کو تو لانا بہرحال جائز نہیں. میں حکم بتا رہا ہوں, صاحب نے بتا دیا, وضاحت کر رہا ہوں اس کے. مفتی سیف اللہ صاحب کی خدمت میں سوال ہے اگلا. معاذ صاحب کراچی سے پوچھ چکے ہیں, عبداللہ صاحب انڈیا سے پوچھ رہے ہیں آپ. سفر کی مدت 45 میل کی حدیث کی روشنی میں نکالی گئی ہے, کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ عرف میں جسے سفر کہتے ہیں بس وہی سفر ہے, وہ سب چاہے وہ 10 میل کرے 25 میل کرے, اور اس پر قصر بھی ہوتی ہے. دیکھیں, سفر کے بارے میں کلو میٹر یا میل کے اعتبار سے تو احادیث مبارکہ میں کوئی صراحت نہیں ہے, تو علماء کرام نے اس کی تعین اس طرح کیا. امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک باب قائم کیا ہے کہ کتنی مدت میں یعنی کتنی مسافت پہ مسافر آدمی بنے گا, تو اس کے تحت انہوں نے یہ نقل کیا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما, یہ لوگ 16 فرسخ یعنی 48 میل کے فاصلے پہ نماز کو قصر کرتے تھے اور روزے کو افطار کرتے تھے. تو 48 میل کے وہ 75 کلومیٹر یا احتیاطاً 78 کلومیٹر بن جاتے ہیں. تو ائمہ اربعہ یعنی جو بڑے 4 فقہا ہیں, امام مالک, امام شافعی, امام ابو حنیفہ, امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ, ان کے جو اقوال مجموعی طور پر ملتے ہیں وہ تقریباً قریب قریب ہیں. صحیح. ان سب کا حاصل ہی تقریباً اسی طرح ہی بنتا ہے 48 میل. اور ان جو دلیل ہے امام بخاری رحمہ اللہ نے اس عنوان کے تحت دو حدیثیں جو ذکر کی ہیں وہ اس طرح ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تسافر المرأة 3 ایام الا ما ذی محرم, کہ کوئی عورت 3 دن کا سفر وہ محرم کے بغیر نہ کرے. جی. تو ان روایات سے یہی معلوم ہوتا ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ اس روایت سے
یعنی تین دن، یا ایک روایت میں ہے تین دن رات. اس روایت سے یہ استدلال کر رہے ہیں کہ جو حضرت عبداللہ ابن عمر یا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما وہ جو 48 میل یا جسے ہم اپنے اس میں اعتبار سے حساب کے کہتے ہیں کہ احتیاطاً 78 کلومیٹر جی. تو امام بخاری رحمہ اللہ یہ استدلال کر رہے ہیں جی. اور حنفیہ میں سے امام طحاوی رحمہ اللہ نے بھی اسی حدیث سے استدلال کیا اور کہا کہ تین دن کی اور بھی مناسبت ہے، جیسے مسافر کو موضوع پہ مسا کرنے کی تین دن رات تک اجازت ہے. تو اسے معلوم ہوتا ہے یہ تین دن رات والی روایت اسے مستدل بنایا گیا ہے. البتہ یہ ہے کہ یہ کلومیٹر علماء نے تحقیق کے ساتھ وہ کیا ہے، احادیث میں اس طرح میل یا کلومیٹر اس کی صراحت نہیں. جی بہت بہت شکریہ جی، جزاک اللہ. اگلا سوال ہے بنت عزیر احمد صاحب انڈیا سے پوچھتی ہیں، اگر کوئی دو رکعت نماز کی نیت کرے اور تشہد پڑھ کر بھولے سے پھر کھڑا ہو جائے، ظاہر ہے اس نے کھڑا نہیں ہونا تھا، سورہ فاتحہ شروع کر دے لیکن یاد آیا اس کو کہ مجھے تو دو ہی پڑھنی تھی، پھر بیٹھ گیا ہو، تشہد پڑھ کر سجدہ صاحب کر لیا، ہو گئی نماز؟ یہ دوران یہ نماز بالکل درست ہے. اور شاید ان کو شبہ یہ ہو رہا ہے جی کہ ایک ہوتا ہے قاد چار رکعت والی نماز میں قادہ اولی میں آدمی اٹھ کر جی کھڑا ہو جائے، تو اس کا حکم یہی ہے کہ اگر ایک بار جب وہ کھڑا ہو گیا تو اسے دوبارہ نہیں بیٹھنا چاہیے، آخر میں سجدہ صاحب کرنا چاہیے. اور دوسرا یہ ہے کہ اس نے نیت ہی دو رکعت کی ہے جی جی، یعنی دو رکعت پڑھ رہا ہے اور آخری قدم میں اٹھ کر کھڑا ہو رہا ہے، یا اسی طرح چار رکعت فرائض نوافل وغیرہ کی نیت کی ہے تو چار رکعت اس میں جو ہے نا وہ اٹھ رہا ہے، تو ایسے موقع پر حکم یہی ہے کہ اگرچہ کھڑا ہو جائے پھر بھی بیٹھ جائے، جب تک سجدہ نہ کیا ہو تو اس کو چاہیے بیٹھ جائے. تو اس طریقے سے جو انہوں نے نماز پڑھی بالکل درست ہے، یعنی آخری قعدے کے بعد اگر کھڑا ہو گیا تو پھر وہ بیٹھ جی بالکل. ٹھیک، بہت بہت شکریہ. حضرت مفتی محمد صاحب کی خدمت میں سوال ہے اگلا، اور کون ہے جی؟ بنت ہدایت اللہ صاحب کشمیر سے ہیں. بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے جو کسی جانور کو صدقہ کی نیت سے خریدتے ہیں، پھر کسی زیارت پر لے کر جاتے ہیں، وہاں ذبح کرتے ہیں اور اسے تقسیم کرتے ہیں، وہاں درست ہے ایسا کرنا؟ دیکھیں، صدقہ کی نیت ہوتی ہے یا کسی کے سال ثواب کی نیت ہوتی ہے تو فی نفسی ہی تو یہ جائز ہے جی. لیکن اس کے بارے میں یہ طرز عمل اختیار کرنا کہ کسی بزرگ کی زیارت پر جا کر ہی اس کو ذبح کرنا اور اس کا تقسیم کرنا جی، اس میں چونکہ آج کل بہت زیادہ ضعیف الاعتقادی کا زمانہ ہے اور بہت سارے لوگ قبروں پر کسی جانور کو ذبح کرتے ہیں تو وہ بزرگ ہی کے نام پر ذبح کرتے جی ہیں، جو سری شرک ہے جی. تو اگر کسی کی نیت ٹھیک بھی ہے تو اس غلط رسم کی چونکہ اس سے تائید ہوتی ہے تو اس لیے اس سے اجتناب کرنا چاہیے جی. آپ اگر کسی بزرگ کے اصال ثواب کے لیے بھی کر رہے ہیں تو اس کے لیے قبر پر جا کر جی اس کو ذبح کرنا ضروری نہیں ہے جی. آپ اپنے گھر میں ذبح کر کے گوشت فقراء میں تقسیم کر دیں، ثواب ان کو پہنچ جائے گا، صدقہ بھی ہو جائے گا جی. اور مزاروں پر آج کل جو صورتحال ہے اس میں تو یہ بھی ہے کہ جو لوگ وہاں جمع ہوتے ہیں اکثر ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو دین کا کچھ پتہ نہیں ہوتا جی. ان کے اعمال اخلاق ٹھیک نہیں ہوتے، تو ایسے فقراء کو کھلانے سے بہتر ہے کہ جو دیندار فقراء ہیں ان کو کھلایا جی. جزاک اللہ، بہت شکریہ. بنت ہوا صاحبہ کا سوال ہے، میرے بھائی پر بہت زیادہ قرضہ ہے، نماز روزے کا پابند نہیں ہے وہ، اگر میں اسے استغفار کا کہوں تو وہ نہیں پڑھے گا، کیا میں ان کی طرف سے استغفار پڑھ سکتی ہوں؟ اگر ہاں تو کوئی تعداد مقرر کروں یا اٹھتے بیٹھتے جب موقع ملے؟ دیکھیں، استغفار اپنے لیے تو کیا جا سکتا ہے، اور دوسرا جو کسی گناہ میں مبتلا ہے اور جی نماز روزہ بھی نہیں پڑھتا جی، تو ایسی صورت میں وہ جب تک توبہ نہیں کرے گا اور وہ جب تک استغفار نہیں کرے گا اس کا گناہ معاف نہیں جی ہوگا. آپ اس کے لیے ہدایت کی دعا کریں اور کوئی تدبیر کریں کہ جس سے اس کے اندر فکر آخرت پیدا ہو جائے اور وہ دیندار بن جائے جی. جزاک اللہ. محمد منیب صاحب اسلام آباد سے پوچھتے ہیں، ذہن ہر وقت سویا سویا رہتا ہے جی منیب صاحب کا، اگر ذہن کی تیزی کے لیے کوئی دعا ہو تو وہ بتا دیں. نہیں، مجھے کچھ دوست کہتے ہیں کہ تم پر جادو یا تعویذ وغیرہ ہو گیا ہے، اس بارے میں بھی؟ اگر تو ویسے ہی ذہن کمزور ہے تو اس کے لیے تو رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، یہ پڑھنے کا اہتمام کرنا چاہیے. اور اگر یہ شبہ ہے کہ جادو یا جنات وغیرہ کسی چیز کا اثر ہے تو اس کے لیے حضرت شیخ الحدیث رحمہ اللہ تعالیٰ کی مرتب کروائی ہوئی آیات کا مجموعہ منزل کے نام سے چھوٹا سا کتاب چل جاتا ہے، وہ پڑھنے کا اہتمام کریں. اگر زیادہ تکلیف ہو تو صبح و شام اس کو پڑھیں، اور اس کے علاوہ صبح و شام سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس تین تین بار.
اور جماعت آ گئی، پہلے ہندو تھے تو اب یہودی آ گئے، وہ اسی چکر میں آپ کو ڈالے رکھیں گے اور آپ مصیبت میں پڑ جائیں گے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ احمد علی صاحب کا سوال ہے، مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت میں، خرگوش کا گوشت حلال ہے؟ وہ سب حرام جی، خرگوش جو ہے وہ شکار بھی نہیں کرتا اور گھاس پھوس کھاتا ہے، تو لہٰذا اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خرگوش کا گوشت پیش بھی کیا گیا، آپ نے اس سے تناول بھی فرمایا، تو حدیث سے بھی ثابت ہے۔ بہت شکریہ۔ گلزمین صاحب یو اے ای سے، کیا کسی پھلدار درخت سے گرا ہوا پھل اٹھا کر کھا سکتے ہیں؟ یعنی جی، جو پھل گرا ہوا ہوتا ہے وہ بھی بہرحال اسی کا مملوک ہوتا ہے، مالک کا، تو اگر اس کی طرف سے صراحتاً اجازت ہو یا دلالتاً اجازت ہو تو پھر تو استعمال کرنے میں حرج نہیں، اور اگر وہ دلالتاً بھی اجازت نہ ہو یا صراحتاً منع کر دے پھر جائز نہیں ہوگا۔ دلالتاً کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہاں سے بہت سے لوگ کھا رہے ہیں تو آپ نے کہا چلو سبھی کھاتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر لوگ کھاتے ہیں اور وہ ناراض نہیں ہوتا، تو اگر اس کی طرف سے کچھ ناراضی ثابت ہے کہ کبھی اس نے روکا ہو یا ڈانٹا ہو تو پھر نہیں کھانا چاہیے۔ بہت شکریہ۔ محمد مجاہد صاحب کو ایسے پوچھتے ہیں، یہ بات تو سمجھ آ گئی ہے کہ قمری سال کے مطابق 40 سال کے بعد کالا رنگ نہیں لگانا چاہیے، اب یہ فرما دیں کہ کسی قسم کا رنگ لگانے سے غسل اور وضو ہو جاتا ہے یا نہیں؟ نیز رنگ کسی بھی کمپنی کا ہو یا پھر ہر کمپنی کا حکم علیحدہ ہوگا؟ جی، سب کمپنیوں کا ایک ہی حکم ہے، اور یہ بنیادی طور پہ کوئی تہ نہیں چڑھتی ہے، بلکہ رنگ آتا ہے، اور جس طرح مہندی کا رنگ آتا ہے اس طرح اس کا بھی رنگ آتا ہے، تو اس وجہ سے اس پر وضو اور غسل میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جب یہ لگا ہو اس وقت تو ظاہر ہے کہ وضو غسل نہیں ہو سکتا، لیکن جب دھو لیا جائے گا اور عام صرف رنگ آ جائے گا تو پھر اس میں وضو اور غسل میں کوئی مسئلہ نہیں۔ بہت شکریہ مفتی سیف اللہ صاحب۔ شمس الاسلام صاحب بنگلہ دیش سے پوچھتے ہیں، معانکہ کرنے کے وقت 3 مرتبہ گلے ملتے ہیں جو لوگ، یہ ایک رسم ہے یا لاعلمی کی وجہ سے لوگ ایسے کرتے ہیں؟ ایک بار ہی کافی ہے، ایک بار کافی۔ ٹھیک ہے۔ محمد ندیم صاحب توسہ شریف سے پوچھ رہے ہیں آپ سے، اگر ایک شخص نے کسی عورت کو شہوت کے ساتھ ہاتھ لگایا ہو تو کیا وہ مرد اپنی اولاد کا نکاح اس عورت کی اولاد سے کر سکتا ہے، یا ان دونوں کی اولادوں کا آپس میں نکاح نہیں ہو سکتا؟ جی، اس طرح کے مسئلے میں لوگوں کو اشتباہ کافی ہوتا ہے، تو یہ واضح ہونا چاہیے کہ اگر کوئی مرد اس طرح کی کسی عورت کے ساتھ حرکت کرتا ہے یا عورت اس طرح کی حرکت کرتی ہے، تو اب اس مرد کے لیے جی اس عورت کی اولاد یا اس کے والدین جی ان کے ساتھ یہ رشتہ قائم ہو جاتا ہے، اب جو ہے نکاح نہیں ہو سکتا جی۔ اسی طرح عورت کے لیے اس کے والدین اور اولاد جی، جہاں تک ان کی آپس کی اولاد ہے جی، ان کی اولاد کا ایک دوسرے کے ساتھ رشتے ہونا ہے، تو اس پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس خاتون کی اولاد اس مرد کی اولاد کے ساتھ اور اس مرد کی اولاد اس کی خاتون کی اولاد کے ساتھ رشتہ کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ اظہار الحق صاحب پوچھتے ہیں، 9 مسلم خاتون کا ولی کون ہوگا؟ صاحب اگر والدین غیر مسلم ہوں اور مسلمان سے شادی کرنے سے روک دیں تو کیا کریں؟ یہ بنیادی طور پر جب عورت بالغہ ہے، 9 مسلم خاتون بالغہ ہے، تو ہمارے یہاں اس کے لیے ولی ہونا کوئی ضروری نہیں ہے جی، اور ظاہر ہے کہ اس کے والدین کافر ہیں وہ روک رہے ہیں، تو ان کے روکنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وَلَنْ يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا، اللہ تعالیٰ نے کافروں کو مسلمانوں پر ولایت کا حق نہیں دیا ہے جی، تو اب یہ خود اپنے طور پر نکاح کر سکتی ہیں، ان کے نکاح کے لیے ان کے والدین سے اجازت لینا یا کسی اور کو ولی بنانا اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔ اہلیہ عمیر صاحب ابا کینٹ سے پوچھتے ہیں، مفتی محمد صاحب کی خدمت میں سوال ہے، مشترکہ خاندان میں شریف پردہ کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ اگر خاتون بڑی چادر لیتی ہے تو سب اعتراض کرتے ہیں، کیا ایسی چادر لینا جس سے مونچھ چھپ جائے اور کپڑے وغیرہ نظر آتے ہوں، کیا یہ درست ہے؟ نیز اگر سسر یہ کہیں کہ مجھے باپ مان لیا ہے مجھ سے پردہ نہیں کرتی تو دیور کو بھی بھائی سمجھو ان سے پردہ نہ کرو، تو ایسی صورت میں پھر مشترکہ خاندان میں شریف پردہ تو بہرحال نامحرم سے ہر صورت میں لازم ہے جی، البتہ بعض خواتین یہ سمجھتی ہیں کہ ہر وقت برقع پہن کر وہ کام کاج کریں یا وہ کسی کمرے میں بند رہیں کسی نامحرم کی ان پر نظر ہی نہ پڑے، تو یہ غلط ہے۔ آپ کو پردہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے جو جسم کے اعضاء کا ابھار ہے وہ دوسرے کے سامنے نہ آئے، آپ کا چہرہ کھلا ہوا دوسروں کے سامنے نہ آئے، اور ایک جگہ رہتے ہوئے اگر اچانک کوئی اول تو مردوں کو آنے سے پہلے کوئی اطلاع کرنی چاہیے، کسی طریقے سے دستک دے کر کھنکار کر اندر آنا چاہیے تاکہ خواتین پردہ کر لیں۔ لیکن اگر اچانک ایک گھر میں رہتے ہوئے بہرحال ہو جاتا ہے کہ اچانک کسی کی نظر پڑ گئی تو وہ معاف ہے۔ اور باقی رہی یہ بات کہ ایسی چادر یا ایسا دوپٹہ جس سے منہ چھپ جائے لیکن باقی کپڑے وغیرہ ظاہر ہو، تو اگر کپڑے اتنے کھلے ہیں کہ جسم کے اعضاء کا ابھار ظاہر نہیں ہوتا
تو پھر تو گنجائش معلوم ہوتی ہے, لیکن عام طور پر ہماری خواتین ایسے کھلے کپڑے آج کل نہیں پہنتی تو وہ ٹائٹ ہوتے ہیں اور اس سے جسم کے اعضاء کا ابھار بالکل واضح نظر آ رہا ہوتا ہے, اور وہ ظاہر ہے کہ ایک غیر محرم کے لیے کشش کا ذریعہ ہے. اس لیے بڑی چادر ہی باندھنی چاہیے اور لوگوں کے اعتراضات کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے, ان کو سمجھانا چاہیے. باقی رہی یہ بات کہ سسر صاحب یہ کہتے ہیں کہ مجھے باپ مان لیا ہے تو میرے بیٹے کو بھی اپنا بھائی سمجھو, تو آپ کو تو شریعت نے باپ کی حیثیت دی ہے اس لیے وہ باپ سمجھ رہی ہے تو اچھی بات ہے اور سمجھنا چاہیے, لیکن اس کے باوجود ہمارے معاشرے میں اس طرح کے شرمناک واقعات پیش آتے ہیں, تو جہاں فتنے کا اندیشہ ہو وہاں سسر سے بھی پردہ کرنا لازم ہوگا. اور دیور کو تو شریعت نے حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت خطرناک قرار دیا ہے. جب پردے کی آیات نازل ہوئی تو صحابہ اکرام نے پوچھا ارأیت الحم, یہ جو دیور ہے جو شوہر کے قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں, اس کا بڑا بھائی, اس کا چھوٹا بھائی, چچا زاد, کزن وغیرہ, ان کے بارے میں کیا حکم ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ الحم الموت, دیور تو موت کی طرح ہے, یعنی جیسے تم موت سے ڈرتے ہو ایسے اس سے ڈرو, اس لیے کہ جب قریبی آپس میں رابطے کے اسباب موجود ہوتے ہیں اور ماحول ہوتا ہے تو وہاں فتنے کا زیادہ اندیشہ ہوتا ہے. تو شریعت نے عورت کی عزت کی حفاظت کے لیے قریبی رشتہ داروں سے زیادہ پردے کا حکم دیا ہے, البتہ میں نے پردے کا وہ طریقہ بتا دیا. بہت بہت شکریہ. کچھ سوال میں اسکپ کروں گا, وقت ختم ہو گیا. مفتی فیصل احمد صاحب سے ایک سوال لوں گا. ناب صاحب ملائیشیا سے, اگر بچے کا ساتواں مہینہ ہو یعنی پریگننسی کا اور ڈاکٹر کہے کہ بچہ نارمل نہیں ہے, اسے بارٹ کر دیں, یہ پیدا ہوتا ہی مر جائے گا, تو کیا حکم اس صورت میں کر لیں؟ جی, چار مہینے کے بعد جو ہے وہ بچے کو اس طرح ابارٹ کرنا جائز نہیں ہے. اب یہ ساتواں مہینہ ہے اور ڈاکٹر کا کہنا بس یہ ہے کہ پیدا ہو کے مر جائے گا, تو اس کا یہ حل نہیں ہے کہ ہم اسے پہلے سے ہی مار دیں. تو اس کو چلنے دیں. اگر ماں کی زندگی کو کوئی خطرہ نہیں ہے تو جب پیدائش ہوگی تو اس وقت دیکھ لیا جائے گا جو بھی صورتحال ہوگی. اگر بالفرض ماں کی زندگی کو خطرہ لاحق ہو رہا ہو اور اب ولادت قریب ہے تو پھر اس کو آپریشن کروایا جائے گا, اس کو ابارٹ نہیں کریں گے. تو اس میں اگر اللہ نے اس کو زندگی دی تو وہ بچ جائے گا, اور اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے طے ہوا تو وہ مر جائے گا. لیکن اس کی موت کی ذمہ داری آپ خود نہ لیں اور اس کا سبب آپ خود نہ بنیں. جزاک اللہ جی, بہت بہت شکریہ. بند محمد اعظم ہاشمی صاحب منڈی بہاودین, اسی طرح سے قاری زاہد صاحب چینی اوٹو سالار صاحب کوئٹہ سے, آپ کے سوالات انشاءاللہ جمعے کے ٹرانسمیشن میں ضرور شامل کریں گے. اور جن کے سوالات شامل ہوئے ہیں میں ان کا نام لیتا ہوں کوئکلی. سعودی عرب سے مطیع اللہ صاحب, ظاہر خان صاحب کوئٹہ سے, محمد منیب صاحب اسلام آباد سے, سفیان ملک صاحب انڈیا سے, ہینا صاحب ممبئی سے, عارفہ صاحب انڈیا سے, ہدایت اللہ صاحب کشمیر سے, بنت حوا صاحبہ, محمد منیب صاحب اگین اسلام آباد سے, علی عمیر صاحب واکینٹ سے, اور اسی طرح سے محمد انور صاحب ممبئی سے, محمد شعیب صاحب انڈیا سے سوال شامل نہیں ہو سکا آپ کا, عبدالخالق صاحب کویت سے, عبدالملک صاحب پاکستان, بنت عزیر احمد صاحب انڈیا, رمضان خان صاحب معاذ صاحب کراچی سے, عبداللہ صاحب انڈیا سے, شمس الاسلام صاحب بنگلہ دیش سے, محمد ندیم صاحب توسہ شریف سے, اظہار الحق صاحب, اور اسی طرح سے ابو زکریہ صاحب سوات سے, عاصم صاحب انڈیا سے, ہادی گل صاحب ڈیر اسماعیل خان سے, عبدالصبور صاحب اٹک سے, اجمل خان صاحب ریاض سے, احمد علی صاحب گلزمین صاحب یو اے ای, محمد مجاہد صاحب کویت, یہ سوالات شامل ہوئے ہیں. اور اناب صاحب ملائیشیا سے آخری سوال ان کا تھا. پروگرام میں شامل رہنے کے لیے بہت بہت شکریہ. تینوں معزز مہمانوں کا بہت بہت شکریہ اتنا وقت دینے کے لیے. آپ سے ملاقات ہوتی ہے جمعے کے روز انشاءاللہ عزیز. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.